हज़ारों लाखों लोगों की ज़िंदगी बदलने वाले पाकिस्तान का फ़ख्र। सारे मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मेरे वालिद जो हैं वो 5 ग्रेड के अफसर थे। ये सब अल्लाह ने बड़ी हाई फाई फैमिली में रहे, हाई फाई जिंदगी गुजारी और तस्वुरों में नहीं था कि कभी इस तरफ आएंगे। अगर दुनिया की भी हुक्मरानी देते हो तो मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने तो अल्लाह से ये वादा किया हुआ है कि मैंने लोगों के लिए करना है, तेरे बंदों के लिए जो कुछ करना है वो करना है। तो मेरे लिए आज कोई दुनिया की कोई चीज भी अहमियत नहीं रखती। एक लड़की रात को कहीं से अगवा करके उसको ग्राउंड में ला के उसके साथ कई लोगों ने ज्यादती की और मैं अपनी गाड़ी में उसको लेकर के गया। मैं पूरी रात उसके साथ वहाँ हॉस्पिटल में खड़ा रहा, फिर उसके लवाकिन ढूंढे, उनको हैंड ओवर किया। पहला केस अगर इस तरीके से देखें मेरी जिंदगी में तो वो आया था। मैं समझता था बस ये बहुत बड़ी ज्यादती हो गई, लेकिन वो कुछ देख लिया, वो कुछ देख लिया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लीडर टीवी और मैं हूं एनी फैसल और आज मैं मौजूद हूं कराची में और मेरे साथ जो पर्सनैलिटी है मुझे उनका कोई भी तारुफ देने की ज़रूरत नहीं है। हज़ारों लाखों लोगों की ज़िंदगी बदलने वाले पाकिस्तान का फ़ख्र और बचपन से हम लोग जिनको देखते आ रहे हैं और हमेशा से बस मुझे ख्वाहिश होती थी कि मैं किसी तरह इनसे मिलूं, इनसे बात करूं, लेकिन आज वो मेरी ख्वाहिश भी पूरी हो गई। सारिम बरनी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आज सबसे पहले तो शुक्रिया, आपने मुझे फाइनली टाइम दिया। सर मुझे ये बताएं कि इतने लोगों की मदद करते हैं, आपको अल्लाह ने इतनी इज़्ज़त दी, ये खिदमत खलक का जज्बा पैदा कैसे हुआ? देखिए ये तो मैं खुद कहता था, बल्कि कल एक दोस्त हैं जज साहब वो आए हुए थे मेरे पास, तो उन्होंने भी यही दोहराया कि सारे मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मेरे वालिद जो हैं वो 5 ग्रेड के अफसर थे और आज मैं 21 ग्रेड का अफसर बना हुआ हूँ। तो ये मैं भी ये समझता हूँ कि ये सब अल्लाह ने जो है ना अपना एक निज़ाम बनाया हुआ होता है पहले से, जिसका हमें शायद इल्म नहीं होता कि हमें अल्लाह ने किधर ले जाके फिट करना है। तो ये सब अल्लाह ही की तरफ से हुआ है। मैं कहूँ कि जी मैंने ऐसा सोचा था या मैंने ऐसा देखा था या मैंने, अक्सर हम अपनी फील्ड के लोगों की बड़ी कहानियाँ सुनते हैं ड्रामेबाजी भरी के वो ख्वाब देखा था, यूँ हादसा हुआ था, फला हुआ था। मेरी ज़िंदगी में ना कोई ऐसा ख्वाब था ना कोई हादसा था। बहुत शानदार ज़िंदगी, एक बड़े बिजनेसमैन, एक सेठ का बेटा। अच्छा। और किस तरीके से इस तरफ चलता आया। अक्सर लोग जब हम अपनी ज़िंदगी की तरफ होते हैं देखते हैं तो कभी एतराज़ करते भी नज़र आ रहे होते हैं, कभी उनकी निगाहों को भी हम समझ रहे होते हैं, लेकिन वो ये समझते हैं कि शायद ये सिर्फ ट्रस्ट से या इन चीज़ों से जो है ना इस मंजिल तक के पहुँचे। हमने बड़ी हाई फाई फैमिली में रहे, हाई फाई ज़िंदगी गुजारी और तस्वुरों में नहीं था कि कभी इस तरफ आएंगे और ऐसी ज़िंदगी की तरफ जो है ना, ये लफ्ज़ इसलिए नहीं कर रहा कि गुजारेंगे कि कोई बुरी नहीं है, बहुत अच्छी ज़िंदगी है आज इसकी। बल्कि यूँ मिसाल देता हूँ, अक्सर इंटरव्यूज़ में कहता हूँ कि मुझे कई ऑफ़र्स आज भी मौजूद हैं मिनिस्ट्रियों की, MNAs की, दीगर। तो मैं ये कहता हूँ कि यार ये तो बड़ी छोटी छोटी बातें हैं और मुल्क की हुक्मरानी भी छोड़ो, बहुत छोटी बात है। अगर दुनिया की भी हुक्मरानी देते हो तो मुझे नहीं चाहिए। अगर तुम्हारे पास है कोई रुतबा, कोई ओहदा, कोई दौलत, कोई ऐसी चीज़ कि तुम हमारे साथ हमारी सपोर्ट में आकर के कोई भला कर सकते हो तो तुम कर दो, क्योंकि मैंने तो अल्लाह से ये वादा किया हुआ है कि मैंने लोगों के लिए करना है, तेरे बंदों के लिए जो कुछ करना है वो करना है। तो मेरे लिए आज कोई दुनिया की कोई चीज़ भी अहमियत नहीं रखती सिवाय इसके कि अल्लाह पाक मुझे इस काम में कामयाब, और कामयाब नाम वाला कामयाब नहीं कह रहा, वो कामयाब जिससे वो राज़ी हो कि मैं अगर लोगों के लिए भला कर रहा हूँ तो दियानतदारी और ईमानदारी से कर रहा हूँ। साहिब साहब मुझे ये बताएं, आपको अब तक याद है कि ऐसा कौन सा पहला वो केस आया था जिसके बाद ये सिलसिला ही एक बन गया? शुरुआत कहाँ से हुई थी? देखिए ज़िंदगी भर चीज़ें आती रहीं और मैं समझता था ओ हो ये तो एंड हो गया, कोई एंड नहीं है, इससे बढ़कर कुछ नहीं हो सकता। बिल्कुल। मैं अच्छा मैं कहता था अच्छा ये नहीं ये होगा, अच्छा ये नहीं है, अब मैंने ये कहना ही छोड़ दिया। और रही बात पहला केस एक ऐसा था कि मैं उस वक्त इस काम से मुंसलिक नहीं था, बहुत पुरानी बात है। एक लड़की रात को कोई मुझे अच्छा टाइम था, 10-11 बजे के बाद का टाइम था, कहीं से अगवा करके उसको ग्राउंड में ला के उसके साथ कई लोगों ने ज़्यादती की और बहुत बुरी हालत में हो गई थी बेचारी। और मैं अपनी गाड़ी में उसको लेकर के गया, तो मैं पूरी रात उसके साथ वहाँ हॉस्पिटल में खड़ा रहा, फिर उसके लवाकिन ढूंढे, उनको हैंड ओवर किया। पहला केस अगर इस तरीके से देखें मेरी ज़िंदगी में तो वो आया था, लेकिन हाँ उसकी मैं समझता था बस ये बहुत बड़ी ज़्यादती हो गई, लेकिन वो कुछ देख लिया, वो कुछ देख लिया कि बस अब भी नहीं पता कि कल जो चीज़ मेरे सामने आएगी वो क्या होगी। तो आज कोई चीज़ मेरे उसमें नहीं रही, सिर्फ एक चीज़ सीखी, सोची और उस पर कामज़न हूँ कि जो कर सकते हो किसी के लिए वो करो,
کیونکہ ہم اگر کہیں ہم یہ نہیں کرتے ہم وہ نہیں کرتے، اس دروازے پہ آنے والے لوگ ہم سے وہ کام لیتے ہیں کہ ہمیں کبھی کبھی ہنسی بھی آتی ہے۔ وہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کی امید بڑھ جاتی ہے، امید بن جاتی ہے ان کی کہ ادھر سنوائی نہیں، ادھر سنوائی نہیں، تو ادھر جائیں گے تو شاید کوئی نہ کوئی ہمارا جو ہے نا کام ہو جائے۔ تو لوگ آتے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم آگے بڑھتے ہیں ان کے لیے، اور اللہ تعالیٰ اس میں مدد کرتا ہے اور ان کے پھر کام بھی ہوتے ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ بہت سے لوگ اس طرح کے بھی آتے ہیں کہ جو لوگ فراڈ ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے آپ پوری انویسٹیگیشن تو کرتے ہوں گے، پہلے وہ لوگ مظلوم ہوتے ہیں لیکن جب ان کی چند روپوں کی مدد ہو جاتی ہے تو وہ بعد میں ان کو عادت پڑ جاتی ہے اس چیز کی۔ جو فراڈ لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں کس طرح ریسرچ میں سارا کچھ پتہ چلتا ہے؟ دیکھیں، اول تو اللہ تعالیٰ نے اتنا تجربہ دے دیا ہے کہ ہم 2 منٹ بات کر لیں یا اس کا کوئی پروگرام دیکھ لیں یا چیز سامنے آ جائے تو ہمیں سمجھ میں تو آ جاتی ہے، لیکن ہم اس کو اپنی سمجھ سے چھوڑ نہیں سکتے، ہمیں اس تک جانا پڑتا ہے، وہ ہم تک آ جائے تو ہمیں اس کے سر پہ ہاتھ رکھنا پڑتا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ کا ایک ایسا نظام ہے کہ اگر ہم کہیں اندھے بھی ہو گئے، ہمارا تجربہ فیل بھی ہو گیا ہے، تو کہیں نہ کہیں سے اللہ تعالیٰ راستہ بنا کے دیتا ہے اور اس کی پوری حقیقت سامنے آ جاتی ہے اور ہم اسی وقت پھر پیچھے ہو جاتے ہیں۔ اچھا مجھے بتائیں کہ جس طرح بہت سی لڑکیوں کو آپ نے اپنے پاس علاج کے لیے، جیسے لاہور سے زینب آئی اور آپ کے پاس بے تحاشا اس طرح کی لڑکیاں ہوں گی، کس طرح ایک اتنی عادی ایک لڑکی جو اتنا زیادہ جس کو ایڈکشن ہو نشے کی، تو ایک دم اس کا نشہ چھڑوانا، کیا ایک دم چھڑوا دیتے ہیں یا وقت کے ساتھ ساتھ وہ سب اور ان کو سنبھالنا، یہ سب کیسے ممکن ہوتا ہے؟ اور یہ بھی ڈر ہوتا ہے کہ کہیں بھاگ نہ جائیں۔ دیکھیں، ایک دم ہی چھڑواتے ہیں لیکن ہفتے 10 دن تھوڑے سے ڈرپس پہ، اس کو میڈیسن پہ، اس کو مقصد اس طریقے سے، اور پھر اصل چیز ہوتی ہے ان کو پیار سے رکھنا، ان کا احساس کرنا، ان کو یہ احساس دلوانا کہ ہم ہیں تمہارے ساتھ، ہم تمہارے لیے جو ہو سکے گا ممکن کریں گے، اس حوصلے سے وہ ہمارا ساتھ دیتے ہیں۔ ہم کسی کا نشہ نہیں چھڑوا سکتے، وہ چھوڑتا تو وہ خود ہے اپنا نشہ، لیکن اس کو جو ساتھ چاہیے ہوتا ہے نا، ہمارے یہاں نشیوں کو دھتکارنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم ان کو دھتکارتے نہیں ہیں، ہم ان کو ایسے ہی سربراہ کی صورت میں، ماں باپ کی صورت میں ہم ان کے سروں پہ جو ہے نا موجود ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہو گئی غلطی، ٹھیک ہے ہو گیا برا، اب تم نے محنت کرنی ہے، تم نے جو ہے نا ہمارا ساتھ دینا ہے۔ تو ہفتہ 10 دن 15 دن بڑے ٹف ہوتے ہیں ان کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی، کسی کو تکلیف میں دیکھتے ہیں، تڑپتے دیکھتے ہیں تو ہمارے لیے بھی، لیکن اس کے بعد الحمدللہ بہت تیزی سے ریکور ہوتا ہے۔ تنقید کرنے والوں کو کیا کہیں گے؟ نہیں کرتے رہے، بہت بڑے بڑے الزامات بھی لگتے ہیں، کرتے رہے، الزامات لگاتے رہے، اس کی وجہ یہ ہے کہیں ایسا نہ ہونا ہم اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھ بیٹھے، تو یہ تنقیدیں، یہ الزامات، یہ ہمیں جو ہے نا دوبارہ سے ہلا کر کے بتاتے ہیں کہ بھائی انسان ہے اور انسان ہی بن کے رہنا ہے، تو پھر ہم جو ہے نا سچی بات ہے، ورنہ کبھی کبھی اتنا مقام اللہ دیتا ہے، اتنی عزت اللہ دیتا ہے کہ انسان کی آنکھیں تھوڑی سی نا گھومتی ہیں، انسان اپنے آپ سے باہر نکلتا ہے، انسان کی ہوا خراب ہو جاتی ہے ذرا۔ بالکل، تو وہ میں سمجھتا ہوں اچھا ہے، کرتے رہو تنقید، لیکن جائز تنقید، نہ جائز تنقید کرتے ہو تکلیف دیتی ہے وہ، جائز تنقید کرو، کہیں اگر ہم بھٹکتے ہوئے بہکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو ہمیں اس میں روکو۔ سر کیونکہ آپ بہت سی ایسی جگہوں پر جاتے ہیں اس طرح کے کیس کو ریکور کرنے، لڑکیاں، لڑکے، بچے، مائیں، ایسی ایسی جگہوں پر جانا پڑتا ہے، مشکلات تو آتی ہوں گی؟ تو یہ کام اگر مشکلات نہ ہے تو پھر ضرورت کیا ہمیں کرنے کی، اور اگر مشکلات نہ ہو تو پھر تو سبھی یہ کر رہے ہو، اس کے لیے تو اللہ نے ہر شخص کو جو ہے نا ڈیزائن کیا ہوا ہوتا ہے کہ لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فیملی بھی ایگری نہیں ہوتی، کوئی لڑکی اگر کسی نشے پہ لگی ہے اور وہ نہیں آنا چاہ رہی، لیکن پھر بھی کیونکہ آپ اس کام میں ہیں، آپ چاہتے ہیں لوگوں کی زندگی بدلنا، تو کیا ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جاتا ہے یا اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں؟ نہیں، کوئی چیز دل دماغ کو اگر میرے لگ جائے، کبھی کبھی نا کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو روحوں کا تعلق ہوتی ہے۔ سر مجھے بتائیں جاتے جاتے کیا پیغام دیں گے لوگوں کو؟ پیغام یہی ہے کہ دوسرے پہ اعتراض کرنے کے بجائے اپنے آپ کو دیکھیں، دوسرے کو گرانے کے بجائے اپنے آپ کو آگے لے کے جائیں اس سے، اور آپ اپنے آپ کو آگے مقابلے سے لے کر کے جائیں۔ کسی کو گرا کے، کسی کے آگے گڈھا کھود کے، کسی کو نقصان پہنچا کے آپ سمجھتے ہیں ہم جیت گئے، وہ آپ کی جیت نہیں، وہ آپ کی ہار ہے۔ سر مجھے ایک آخری سوال کہ آپ کے پاس بہت سی ایسی مائیں بھی آئی ہوئی ہیں جن کی اولاد نے ان کو نکالا ہوا ہے، ماؤں کو دھتکارا ہوا ہے، ایسی اولاد کو کیا کہیں گے؟ بد نصیب ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ جو ہاتھ اس کے لیے اٹھنے تھے دعاؤں کے لیے وہ ہمارے لیے اٹھ رہے ہیں، تو میں تو سمجھتا ہوں یہ ہماری خوش نصیبی اور ان کی بد نصیبی ہے۔
بہت شکریہ. میرا یہ ماننا ہے کہ اگر آج یہ اس مقام پر ہیں تو وہ ان تمام ماؤں کی دعاؤں کی وجہ سے ہے, کیونکہ میں نے یہاں پر لائیو دیکھا ہے ایک ماں کو جو ہاتھ اٹھا کر کنٹینیوسلی ان کے لیے دعائیں کر رہی تھی. اور یہ جس معاشرے میں ہم لوگ رہ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ صرف اور صرف دعائیں کام آتی ہیں, اور دعاؤں سے ہی آپ کی زندگی بدلنی ہے, دعاؤں سے ہی آپ کے نصیب بدلنے ہیں. اس مقام تک پہنچنے کے لیے بہت سے لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے. تنقید کرنے والے تنقید کرتے رہ جائیں گے, لیکن دعائیں اپنا اثر دکھا دیں گی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.